बाज़ौक़ समातों और रोशन आँखों के नाम, उर्दू और आलमी अदब के मशहूर अफसाने और कहानियाँ। मैं हूँ आपके साथ फैसल सईद ज़रक़ा। अफसाना बंदरवाला। अफसाना निगार गुलाम अब्बास। मैं शहर के जिस इलाके में रहता था वहीं एक साहब भी रहते थे। नाम तो उनका कुछ लंबा सा था, मगर उस इलाके के लोगों में वो मिस्टर शाह के नाम से याद किए जाते थे। वो किसी दफ्तर में ऊंचे ओहदे पर फाइज थे और एक छोटे से खुशनुमा बंगले में रिहाइश पजीर थे। बड़े खलीक और मिलनसार मालूम होते थे, क्योंकि उनके बंगले के बाहर सुबह शाम दो एक मोटरें खड़ी नजर आया करती थी। मैं सुबह टहलने निकलता तो कभी कभी उनसे मुलाकात हो जाती, खुसूसन छुट्टी के रोज। उन्हें किसी तरह मालूम हो गया कि मुझे शेर व अदब से लगाव है। शायद यही वजह थी कि वो मुझसे बड़े इल्तिफात से पेश आते और अपने बंगले पर आने की दावत देते। मैं इसे उनकी खुश अखलाकी पर महमूल करता और हमेशा कुछ न कुछ बहाना करके टाल दिया करता। मगर एक दिन जो उन्होंने मुझे दोपहर की चाय पर मदऊ किया तो मैं इनकार न कर सका। मुझे मालूम था कि उनका 3-4 साल का एक साहबजादा है, जिसको मैंने कई बार उनकी उंगली पकड़े साथ साथ चलते देखा था। बड़ा भोला भाला, प्यारा प्यारा। मैंने बाजार से टॉफियों और चूसने वाली मिठाइयों की 2 थैलियां खरीदी और वक्त मुकर्ररा पर उनके बंगले पर पहुंच गया। वो गालिबन मेरे ही मुंतजिर थे। खुद फाटक पर मुझे लेने आए और मेरी आमद पर बड़ी मसरत का इजहार किया। ड्राइंग रूम में ले गए और एक नरम और आरामदाह सोफे पर मुझे बिठाया। ड्राइंग रूम बड़े तकल्लुफ से सजाया गया था। कीमती कालीनों, दीवारों पर खुशनुमा तस्वीर, चीनी के ज़ुरूफ, आर्ट के नवादिर, गर्ज हर चीज उनकी खुशहाली की गम्माजी करती थी। इसी ड्राइंग रूम के एक गोशे में उनका साहिबजादा चंद बैटरी से चलने वाले खिलौनों, मोटर, हवाई जहाज, टैंक वगैरह से खेलने में मशगूल था। उसको देखकर मिस्टर शाह ने कहा, मानी देखो अंकल आए हैं, इन्हें सलाम करो। लड़का चौंका और जल्दी से उठकर खड़ा हो गया, मगर उसकी नजरें अभी तक खिलौनों पर गड़ी थीं। मानी बेटे सलाम करो अंकल को। शाबाश। लड़के ने बाप की तरफ देखा, फिर अपने नन्हे मुन्ने हाथों से पेशानी को छूकर मुझे सलाम किया। मैंने शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा और टॉफियों और चूसने वाली मिठाइयों की थैलियां उसे दे दी। अंकल को थैंक यू कहो मानी। लड़के ने कुछ ताअम्मुल किया। देखो अंकल तुम्हारे लिए कैसी अच्छी अच्छी स्वीट्स लाए हैं, इन्हें थैंक यू कहो। शाबाश। आखिर लड़के ने अपनी बारीक आवाज में आहिस्ता से थैंक यू कह ही दिया। मैंने दोबारा उसके सर पर हाथ फेरा। माशाअल्लाह, बड़ा प्यारा होनहार बच्चा है, खुदा उम्र दराज करे। बच्चा चंद लम्हे शर्मीलेपन से सर झुकाए खड़ा रहा, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ ड्राइंग रूम से बाहर जाने लगा। मगर मिस्टर शाह ने फौरन उसे रोका। तुमने अंकल को अपना नाम तो बताया ही नहीं। बच्चा रुक गया। वो घर में एक अजनबी को देखकर कुछ घबरा सा गया था। शाबाश शाबाश, बताओ अपना नाम। लड़के ने पहले बाप के चेहरे की तरफ देखा, फिर नजरें नीचे करके अपनी बारीक आवाज में आहिस्ता से कहा, खाकसार को अमानुल्लाह शाह कहते हैं। मिस्टर शाह का चेहरा खिल उठा। इतने में एक खातून हल्के सब्ज रंग की साड़ी में मलबूस ड्राइंग रूम में तशरीफ लाई। कदरे शोख मेकअप किया हुआ, जिसकी जरूरत न थी क्योंकि वो खासी कबूल सूरत थी।
عمر میں وہ مسٹر شاہ سے جو 40 کے پیٹے میں معلوم ہوتے تھے یقیناً 8-10 برس چھوٹی ہوں گی۔ مسٹر شاہ نے میری ادبی صلاحیتوں کے بارے میں کچھ زیادہ ہی مبالغہ آرائی سے کام لیتے ہوئے اپنی بیگم سے میرا تعارف کرایا، جس پر انہوں نے بڑے ادب سے مجھے سلام کیا۔ میں نے اپنی منکسر المزاجی کو ایک ہلکی سی مسکراہٹ سے ظاہر کرتے ہوئے ان کے سلام کا جواب دیا، اور وہ ڈرائنگ روم ہی میں ایک بڑی سی میز پر چائے کے برتن سجانے میں مصروف ہو گئیں۔ میں نے مسٹر شاہ سے پوچھا، آپ کا صاحبزادہ ماشاءاللہ بہت ذہین ہے، کس نرسری اسکول میں جاتا ہے؟ ابھی تو کسی میں نہیں، میں گھر پر خود ہی اس کو پڑھاتا ہوں، میرا اکلوتا بیٹا ہے، میں چاہتا ہوں کہ شروع ہی سے اسے پڑھنے کا شوق پیدا ہو جائے۔ مانی بیٹے ذرا انکل کو ABC تو سناؤ۔ رفتہ رفتہ لڑکے کی جھجک دور ہوتی جا رہی تھی، اب کہ اس نے بغیر شرمائے A سے لے کر Z تک پوری ABC فرفر سنا دی۔ اس دوران میں وہ 2-1 بار رکا بھی، مگر باپ کی صورت دیکھتے ہی اسے اپنا آموختہ جلد ہی یاد آ جاتا تھا۔ اب تو مسز شاہ بھی خاصی بے تکلفی سے باتیں کرنے لگی تھی۔ صاحب کیا بتاؤں، مسٹر شاہ کو تو بس یہی دھن ہے کہ لڑکے کو اسکول بھیجنے سے پہلے ہی لائق فائق بنا دے۔ اس کی 4تھی سالگرہ میں بس چند ہی مہینے رہ گئے ہیں، اس کے بعد وہ اسکول جانے لگے گا۔ مسٹر شاہ چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے ہی اردو کے کچھ مشہور شعر بھی اسے یاد کرا دیں، اور کچھ تو یاد کرا بھی دیے ہیں۔ غالب کا وہ کون سا شعر تھا جو… میں نے جلدی سے قطع کلام کرتے ہوئے کہا، معاف کیجیے گا بیگم صاحب، آپ کا صاحبزادہ بے شک بہت ذہین ہے، مگر بیچارہ اس وقت بہت تھک گیا ہوگا، میں وہ شعر کسی اور روز سن لوں گا۔ مسز شاہ بولی، اجی آپ تھکنے کو کہتے ہیں، مسٹر شاہ تو صبح ہی صبح اسے اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں، اپنے ساتھ ہوا خوری کو لے جاتے ہیں، اپنے ساتھ ورزش کراتے ہیں، اور ورزش بھی سخت قسم کی، وہ جو جاپانی کشتی جوٹو کراٹے کہلاتی ہے، اس کے بھی تو کچھ داؤ پیچ سکھاتے ہیں۔ چائے کے دوران بھی گفتگو کا موضوع زیادہ تر ان کا صاحبزادہ ہی رہا۔ آخر جب کوئی 1.5-2 گھنٹے کے بعد مسٹر شاہ کے بنگلے سے نکلا تو مجھے بڑی تھکاوٹ معلوم ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا تھوڑی ہی دور چلا تھا کہ ایک جگہ سڑک سے ہٹ کر میں نے ایک مجمع دیکھا، جس میں بوڑھے بچے جوان سبھی دائرہ باندھے کھڑے تھے۔ ان کے قہقہوں کی آوازیں سن کر میرے قدم خود بخود اس مجمع کی طرف اٹھنے لگے۔ دیکھتا کیا ہوں کہ بندر کا تماشا ہو رہا ہے، جسے تماشائی بڑے ذوق و شوق سے دیکھ رہے ہیں۔ بندر ایک چھوٹی سی سرخ رنگی انگریزی ٹوپی پہنے تھا، جسے بندر والے نے اس کی ٹھوڑی کے نیچے ڈوریوں سے باندھ دیا تھا۔ وہ پچھلے پاؤں پر انسانوں کی طرح سیدھا کھڑا تھا اور دونوں ہاتھ کولہوں پر رکھ کر خوب مٹک مٹک کر اور اکڑ اکڑ کے ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر چل رہا تھا۔ ساتھ ساتھ بندر والا ڈگ ڈگی بجا بجا کے کہے جا رہا تھا، بس پلپلی صاحب، بہت ہو چکی کلفٹن کی سیر، اب گھر کو سدھارو۔ لو صاحب بہادر، تمہاری میم صاحب تو ناراض ہو کر ولایت چلی گئی، اب تمہیں روٹی پکا کے کون کھلائے گا؟ کیا کہا؟ خود پکاؤ گے؟ وہ کیسے؟ بھائی واہ صاحب بہادر واہ، تم روٹی پکانا تو خوب جانتے ہو۔ کیا کہا؟ دشمن سے لڑو گے؟ لڑو گے؟ بندوق چلانی آتی ہے؟ لو یہ رہی تمہاری بندوق، اب کھڑے ہو کر نشانہ باندھو۔ شاباش، اب لیٹ کر نشانہ باندھو۔ بہت ٹھیک، شاباش شاباش۔ ارے یہ کیا، ہوائی جہاز کو نشانہ بنانا چاہتے ہو؟ بھائی تم تو بڑے بہادر نکلے، تم نے سچ پچ دشمن کو بھگا ہی دیا۔ بندر نے ان کرتبوں کے علاوہ اور بھی کئی تماشے دکھائے۔
مثلاً سر کو ہلا کر ہاں یا نہیں کا اشارہ کرنا، ہوا میں قلہ بازی لگانا، شیک ہینڈ کرنا، دونوں ہاتھوں کے بل الٹا ہو کر چلنا، کانوں کو ہلانا وغیرہ۔ ان کرتبوں کے دوران بندر کبھی کبھی دانت کچکچانے یا چڑچڑانے لگتا، مگر بندر والے کی لکڑی، رسی کا جھٹکا اور آنکھ کا اشارہ جلدی اسے راہ پر لے آتا تھا۔ بندر کا تماشا تو میں نے زندگی میں 20 مرتبہ ہی دیکھا ہوگا، مگر جو مزہ آج مجھے اس تماشے کے دیکھنے میں آیا، پہلے کبھی نہیں آیا تھا۔ میری کلفت دور ہو چکی تھی۔ جب میں گھر لوٹ رہا تھا تو اچانک میرے ذہن میں یہ سوال ابھرا، بندر والا 2 ڈگڈگی بجا کر تماشائی اکٹھے کر لیتا ہے، کیا مسٹر شاہ کو اس مقصد کے لیے ہمیشہ دعوتوں ہی کا سہارا لینا پڑتا ہے؟